जी उठा पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से कहेंगे खुश आमदीद। और ब्रेक से पहले मैं आपसे बात कर रही थी कि हम बात करेंगे ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की जो है काबीना ने मंजूरी दी। नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी के फैसलों में इसकी तौसीक भी कर दी गई। सिर्फ शरपसंद अनासिर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम जो है ये इसके बारे में बहुत कयास और इबाहम है, लेकिन वाज़े कर दे कि ऑपरेशन जो है दीगर जितने भी ऑपरेशन हैं उनकी तरह नहीं है। ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होगा जिसमें किसी को भी अपने घरों से या कहीं से भी मुंतकिल नहीं किया जाएगा। हमें मालूम है कि पहले भी बहुत सारे ऑपरेशंस जो हैं हमारे सामने आए, चाहे वो ऑपरेशन ज़रब अज़्ब हो और ऑपरेशन राह निजात हो या फिर अभी तक जो जारी है ऑपरेशन वो है रद्दुल फ़साद। लेकिन अभी बात हो रही है ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की। आखिर ये ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम जो है एक नए फौजी ऑपरेशन की क्यों ज़रूरत पेश आई और इसकी क्या वजह है, ये सब जानेंगे। लेकिन जो हमारे मेहमान हैं पहले चाहूँगी कि उनसे आपका तारुफ करवा दूँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हामिद खान अल मशरिकी, सीनियर एनालिस्ट इन डिफेंस एंड इंटरनेशनल रिलेशंस। अस्सलाम वालेकुम हामिद साहब। वालेकुम सलाम, थैंक यू मानम। पहले तो आपको वेलकम करती हूँ, सुबह खैर। सुबह खैर, थैंक यू। हामिद साहब, सबसे पहला सवाल तो यही जहन में आता है कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम एक नए फौजी ऑपरेशन की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? बिल्कुल, ये एक बड़ा अहम सवाल है और इसके अंदर सबसे अहम बात जो हमें देखनी होगी वो ये कि पिछले 2 साल से जिस अंदाज में एक बार फिर हमें नजर आया कि दहशतगर्द जो हैं वो एक बार फिर पनपने लगे और कार्रवाइयां जो हैं खुसूसन बलूचिस्तान के हवाले से, केपीके के हवाले से उनकी कार्रवाइयां बहुत ज्यादा हुई। चीनी इंजीनियर्स के हवाले से या चीनी शहरियों के हवाले से बहुत सारे आपने देखा कि सिक्योरिटी के मामलात जो हैं वो नजर आए। लेकिन इसके साथ साथ महानूर जो अहम बात है वो ये कि जैसे ही लफ्ज कोई भी ऑपरेशन का आता है तो पाकिस्तान के अवाम ने इसकी बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। 80,000 से जायद सिविलियन हमारे जो हैं मुख्तलिफ ऑपरेशंस में, चाहे वो राह निजात हो, राह हक हो, ज़रब अज़्ब हो, रद्दुल फ़साद हो, जितने भी ऑपरेशन है इसके नतीजे में 80,000 से जायद पाकिस्तानी शहादत या जाने दे चुके हैं। उसके अलावा 12,000 के करीब सिक्योरिटी के जो मुख्तलिफ इदारों से मुंसलिक अफराद हैं, ऑफिसर्स हैं, उनकी शहादतें हो चुकी हैं। उसके अलावा करोड़ों अरबों डॉलर का हमारा नुकसान हो चुका है। उसके अलावा हमने देखा कि जो इंटरनली आईडीपीज थे, इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सन्स थे, वो हमने लाखों की तादाद में जो है वो मुख्तलिफ जगहों से हमारे मुख्तलिफ शहरों में उनको हिजरत करनी पड़ी। इस सारी सूरत हाल के अंदर मैं ये समझता हूँ कि नेशनल एक्शन प्लान के अंदर भी बड़ा वाज़ेह है कि आवाम और हुकूमत जो है वो पार्लियामेंट को हर तरह के इक़दामात में कॉन्फिडेंस में लेकर पार्लियामेंट की सपोर्ट के साथ, पार्लियामेंट की हिमायत के साथ हर तरह के ऑपरेशन करेगी और उसी का फायदा जो होगा कि वो एक पैगाम जाता है कि पूरा मुल्क उसके पीछे खड़ा है। मेरा ख्याल ये है कि ऑपरेशन ये जो अज़्म इस्तेहकाम जो शुरू किया जा रहा है इसको मजीद एलेबोरेट करने की जरूरत है ताकि जो सूबों के अंदर खुसूसन केपी के अंदर जो उनकी हुकूमत या उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर किया जाए, क्योंकि सूबाई हुकूमत का इसके अंदर मुकम्मल तौर पर शामिल होना बड़ा जरूरी होगा। वहीं पर अपोजिशन जमातें या जो सेनेट है, कौमी असम्बली है, इनको एतमाद में लेना और इनको वाज़े तौर पर बताया जाए अगर ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है तो इस ऑपरेशन के अंदर क्या चीज मुख्तलिफ होगी। जो पिछले हमने देखा कि हजारों इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए जिनके बड़े अच्छे नताइज भी मिले, बट वहीं पर हमने देखा कि इकोनॉमिकली जब एक ऑपरेशन का नाम लिया जाता है तो पाकिस्तान के अंदर जो इकोनॉमिकल सिचुएशन है उसके ऊपर असर पड़ता है, मनफी असर भी पड़ता है। सो मेरा ख्याल ये है कि हुकूमत के लिए जरूरी है कि मजीद वजाहत करे, हर सूरत सूबाई हुकूमतों को साथ मिलाया जाए और अपोजिशन और कौमी असम्बली और सेनेट से कोशिश की जाए इसको वाज़े तौर पर इस पर बहस की जाए, इसके खद्दो-खाल वाज़े किए जाए। पूरी कौम जो है वो पाकिस्तान में अमन की बड़ी कीमत दे चुकी है और अमन के लिए अगर जो भी चीजें जरूरी हैं उसको करना लाजमी है, उसको करना होगा ताकि दहशतगर्द दोबारा ना सर उठाने पाए। हामिद साहब, आपने बहुत अच्छी बात कही कि सबसे पहले जो पार्लियामेंट में तमाम सियासी जमातें हैं उन सबको जो है पहले एतमाद में लिया जाए और उनको इकट्ठा करने के बाद ही जो है ये फैसला करना चाहिए और इसे मजीद क्लियर करना चाहिए। लेकिन फिर भी अवाम जो है जब कोई भी ऑपरेशन का नाम आता है, जिस तरह अभी आपने खुद भी जिक्र किया, तो थोड़ा
سب کے اندر جو ہے یہ چیز ہو جاتی ہے کہ کہیں کچھ کوئی کسی کو کسی سے کوئی ہرٹ تو نہیں ہوگا, کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا. تو حکومت آخر اس سے حاصل کرنا کیا چاہتی ہے, یہ آپ سے جاننا چاہوں گی. دیکھیے مانو, سب سے بڑا جو اہم ایشو ہم نے دیکھا وہ یہ کہ پاکستان کی حکومت میں یہ میسج دینا چاہتی ہے انٹرنیشنل برادری کو کہ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال کنٹرول میں ہے. جی. پاکستان میں دہشت گردوں کو کسی صورت بھی سر اٹھانے نہیں دیا جائے گا. پاکستان کے اندر جو غیر ملکی مداخلت ہو رہی ہے, خصوصاً ہمارے جو مغربی بارڈر سے جو مشرقی بارڈر کا دشمن ہے انڈیا, اس انداز میں پراکسی وار کرتا ہے پاکستان کے اندر, اس کے خلاف مؤثر کارروائی کا پیغام دینا تو بہت ضروری ہے. ہم نے دیکھا کہ بہت سارے جگہوں پہ واضح طور پر ہمارے پاس ثبوت ہوتے ہیں کہ اس کے اندر بھارت ملوث ہے یا دشمن جو قوتیں ہیں وہ ملوث ہیں, تو ان کا سر کچلنا ضروری ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ کیا اس آپریشن سے عوام کو کس انداز کا ریلیف ملے گا. عوام کو جو ریلیف چاہیے ہوتا ہے وہ امن و امان کی صورتحال ہے, وہ جاب کے مواقع ہیں اور دوسری چیزیں. جی اچھا حامد صاحب, آپریشن عزم استحکام ابھی سٹارٹ ہی نہیں ہوا تھا تو پی ٹی آئی سمیت دیگر جماعتوں کے بہت سے تحفظات سامنے آئے, جس میں پی ٹی آئی کے جو وزیر ہیں انہوں نے کہا, امین گنڈا پور نے, کہ بھائی یہ ان کو تو اس معاملے کا کوئی علم نہیں, جبکہ وہ اسمبلی میں تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان کا بیان آیا کہ یہ آپریشن عزم استحکام نہیں بلکہ عدم استحکام ہے. تو اس طرح کے بیانات آنے کے بعد تو آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا ضروری ہے کہ ان کے جو تحفظات ہیں اس معاملے کو سب سے پہلے سیٹ ہونا چاہیے؟ بالکل مہنور, دیکھیے علی امین گنڈا پور بحیثیت وزیر اعلیٰ کے پی کے جہاں پہ آپریشن کا ایک بہت اہم حصہ متوقع ہوتا ہے, وہاں پر ان کو اعتماد میں لینا تو بہت ضروری ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کو مکمل طور پر اعتماد میں لیا جائے, اس کی وجوہات, اس کے ٹارگیٹس اور اس کے جو ریزلٹس حکومت چاہتی ہے اس کے حوالے سے, تو میرا خیال ہے کہ وہ تعاون کریں گے. لیکن اگر اس کے اندر کوئی سیاسی مقاصد نظر آئیں, حکومت کی کوئی سیاسی گیم کی کوشش نظر آئے گی, تو پھر جو ہے وہ کے پی کے حکومت اور پی ٹی آئی کے لیے مشکل ہو جائے گا اس آپریشن کی حمایت کرنا. تو اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان کا جو بیان ہے اس کی بھی ایک اہمیت ہے کہ کوئی بھی ایسا آپریشن جس سے عدم استحکام آ جائے اس کی گنجائش نہیں ہے, چاہے وہ سیاسی عدم استحکام ہو, چاہے وہ معاشی عدم استحکام ہو, چاہے وہ خارجی یا داخلی امور پر عدم استحکام ہو. ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی آپریشن ہوتا ہے تو اس کی قیمت کون ادا کرتا ہے, اس کے نتائج جو حاصل کیے جاتے ہیں وہ کتنے پر اثر اور کتنے لانگ ٹرم ہوتے ہیں. ان کی طویل مدتی نتائج حاصل کرنا بہت ضروری ہے, اور اس کی واحد صورت یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اس کے سیاسی مقاصد سے ہٹ کر صرف اس کے جو بنیادی قومی مقاصد ہیں اس کے اوپر آپریشن کیا جائے. اور تمام طاقتوں کو اعتماد میں لینا مہنور بہت ضروری ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام طاقتیں اگر اعتماد میں ہوں گی تو وہ پیچھے کھڑی ہوں گی فورسز کے, اور فورسز جو ہیں وہ کھل کر آپریشن کر سکیں. جی آپ نے بالکل صحیح بات کہی کہ تمام طاقتوں کو اعتماد میں لینا, لیکن جب یہ ابھی شروع ہوا تھا یہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس, سارے اس میں بات کی گئی تھی, تو تمام جو کہنا چاہیے کہ اسٹیک ہولڈرز ہیں, وزیر اعلیٰ, وزیر اعظم, سب کو جو ہے اس میں لیا گیا تھا اعتماد میں. مگر یہاں پھر بھی بات کروں گی کیونکہ ساری چیزیں ہو گئیں اور سب کے بیانات بھی آ گئے. آپریشن کے اعلان سے کیا پی ٹی آئی کی اگر میں ذکر کروں, کیا سیاسی فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے؟ دیکھیے یہ بالکل اہم سوال ہے. اس کے اندر یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا پی ٹی آئی کا وہ بیان کہ جی ان کو پہلے سے بالکل نہیں بتایا گیا آپریشن کے حوالے سے, یا ایپیکس کمیٹی کے جو مندرجات تھے, جو اس کے جو منٹس آف دا میٹنگ تھے اس کے حوالے سے, تو اس کے اندر پی ٹی آئی کی پوزیشن اور واضح ہوتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ کے پی کے اور بلوچستان ہمیشہ سے تمام آپریشنز کا ایک اہم حصہ رہے ہیں, اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو تحفظات ہے اس کو دور کرنا زیادہ بہتر ہے. پولیٹیکل گین جو ہے وہ بہرحال تمام سیاسی جماعتیں کوشش کرتی ہیں, لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ جب ملک کی سلامتی کا معاملہ ہے تو کسی سیاسی جماعت کو بھی اس سے پولیٹیکل گین کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, بلکہ پولیٹیکل گین کا نقصان ہوتا ہے. جب بات ملکی اور قومی سلامتی کی ہے تو تمام سیاسی جماعتوں کا
ایک پیج پر ہونا ضروری ہے. الحمدللہ پاکستان کی تاریخ ہے کہ جتنے بھی قومی سلامتی کے معاملات آئے، چاہے وہ آپریشن ضرب عضب ہو یا راہ حق ہو، راہ نجات ہو، رد الفساد ہو، یا وہ پاکستان کے جو اہم معاملات ہیں، چاہے وہ خارجہ امور ہیں، کشمیر کا مسئلہ ہے، ان کے اوپر پوری قوم اور سیاسی جماعتوں کا مشترکہ موقف ہی بین الاقوامی دنیا میں پاکستان کے لیے ضروری ہے، اور یہی پیغام جانا چاہیے. میرا خیال یہ ہے کہ دونوں طرف سے، وفاقی حکومت کی طرف سے بھی اور صوبائی حکومت کی طرف سے بھی، اس کے اوپر کسی طرح کا بھی سیاسی گیم نہیں ہونا چاہیے، پوائنٹ سکورنگ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس آپریشن کو زیادہ الیبوریٹ یعنی زیادہ کھل کر واضح بیان کرنا چاہیے. بالکل. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ حامد خان صاحب تھے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، اور آپ نے بہت اچھی بات کہی، اور یہ کلیئر بات ہے کہ جب تک ساری جماعتیں ایک پیج پہ نہ آ جائیں اس وقت تو جو ہے کوئی بھی آپریشن کامیاب نہیں ہوتا ہے. کوئی بھی بات یا کوئی بھی میٹنگ جب تک نہیں ہو جائے، کلیئر نہیں ہو جائے بات، اور جو ہے وزیر اعظم صاحب کو مزید جو ہے اسے ایلیبوریٹ بھی کرنا چاہیے. اسی بات کے ساتھ یہاں لیں گے ایک بریک، اور آپ کو یہی بتائیں کہ جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ کی لائیو کالز بھی ہوں گی، بہت ساری باتیں ہوں گی، بہت ساری انفارمیشن ہوں گی، اور آج اینٹی ڈرگ ڈے بھی منایا جا رہا ہے. تو لیتے ہیں یہاں پہ ایک بریک، اور بریک کے بعد پھر واپس آتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے.